जितनी लड़ाई होंदी सी उनकी सुलह करवान जाते सी। भाभी को माफ़ी मांगने लग गया और कलमा पढ़ने लग गया। तो कैमरों में उसने इतना सा नकाब किया हुआ था, उधर यहाँ पे किया हुआ था। उसको सज़ा मिले जैसे मेरे भाई को दे के गया, साढ़े सिर दा साया सी वो। एक हफ्ता पहले ही मैं अपने घर गई हूँ, बाद में पैगाम चला गया कि तुम मेरे पापा इस दुनिया में नहीं रहे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान उमर बलोच और आप देख रहे हैं उर्दू वायरल। नाज़रीन, आज एक ऐसी कहानी के साथ मौजूद हूँ कि जिसको सुन के इंसान का दिल फट जाए। घर से सही सलामत एक इंसान जाता है, अपने डेरे पे जाता है दूध वगैरह चोने के लिए, अपने बच्चों के लिए कुछ चीज़ लेने के लिए, लेकिन एक बाइज़्ज़त इंसान जिसके घर में उसका पूरा ख़ानदान है, जिसकी पूरी फैमिली है, जिसकी बेटी हैं, जिसके बेटे हैं, जिसके बहन भाई हैं, अपने घर से तो वो जाता है कि भाई मैं कहीं काम जा रहा हूँ, वापस आऊँगा मैं सलामती के साथ। जिसके घर वाले दुआ करते हैं कि भैया आप जा तो रहे हैं लेकिन आपने वापस आना है, क्योंकि बाप का साया सर पे बड़ा ज़रूरी होता है, ख़ास तौर पे आज के दौर में। लेकिन बेदर्दी के साथ उसको गोलियां मार के उसका मर्डर कर दिया जाता है और पता भी नहीं चलता, कोई सीसीटीवी फुटेज सामने नहीं आती। अगर आती भी है तो उसमें उसने उस जलील इंसान ने, उस कातिल ने अपने सर पे और अपने मुंह को ढांपा होता है और अपनी बाइक के भी नंबर को भी उसने ढांपा होता है, लेकिन अभी तक पता नहीं चल सका कि वो कातिल है कौन। लेकिन उसने उस कातिल ने किया क्या है, सबसे पहले मैं उसको ये बताऊँगा। ये इंट्रो थोड़ा सा लॉन्ग होगा। उस कातिल ने ये किया कि इनको सबको बेसहारा कर दिया है, इन सबको यतीम कर दिया। उस कातिल ने, उस बेशरम इंसान को इतनी शर्म नहीं आई कि मेरे भी घर में माँ बहन ज़रूर होगी। ज़ाहिर है पैदा हुआ इस दुनिया में आया, माँ होगी, बहन होगी, बच्चे होंगे। अगर वही बच्चे तुम्हारे यतीम हो तो अपने बच्चों से जाके पूछना कि उनके दिल पे क्या गुजरती है। ये मेरे साथ बहनें बैठी हुई हैं, ये बच्चा बैठा हुआ है, ये उनकी ज़ौजा है, ये उनकी बहन है। इन सब के सर से उसने साया छीन लिया है। अब इनसे बात करके जानेंगे सारा मामला क्या था, सारा क्या माजरा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप मकतूल की क्या बहन है? हाँ जी, मैं बहन उसकी। जी, क्या हुआ था? कोई दुश्मनी थी या कोई किसी से कोई लड़ाई झगड़ा था? कोई दुश्मनी नहीं सी, कोई कुछ नहीं सीगा। मेरा भाई जितनी लड़ाई होंदी सी उनकी सुलह करवान जाते सी और कोई अपनी नहीं मकसद, कोई लड़ाई झगड़ा कोई कुछ नहीं सी करते है। सारा मामला की होया कि जो कर तो सही सलामत गए ने लेकिन वापस सही सलामत गए ने, खाना खा के गए ने, सही सलामत गए ने, वेली च गए ने। भाभी भी गई है, उधरों भाई भी गया है, छोटा बेटा भी गया है। वो छोटे बेटे ਨੂੰ पान लेने के लिए भेज दिया गया और भाभी को कह रहा जब बड़े बेटे को लेके आओ। भाभी घर आई है, वो घर नहीं था, बाहर था। तो भाभी चली गई, रास्ते में थी और छोटे भतीजे आए हैं कि ताई अम्मी ताया अबू फोत हो और मकसद उन गोलियां लग चुकी हैं। तो जब जो गोलियां लग गई ने, जो जरा लड़के ने मारियां साढ़े जान तक वो नहीं था, वो चला गया था। फिर कैमरों में उन भाई ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ रक्शे ते चले ने ते रास्ते में ट्रैफिक थोड़ी ज़्यादा हो गई थी। ट्रैफिक सैर ते करदे उनकी मकसद भाभी को माफ़ी मांगने लग गया और कलमा पढ़ने लग गया। तो एम्बुलेंस आई, एम्बुलेंस में डाला उसको। तो उनकी जब एम्बुलेंस में डाला था उनकी डेथ हो चुकी थी। उनकी डेथ हो चुकी थी, हॉस्पिटल गए हैं, उन्होंने क्या वो फोत हो चुके हैं, कब के 10-15 मिनट पहले ही फोत हो गए हैं। उन्होंने कहा हमें हॉस्पिटल पहुंचने से पहले उनकी डेथ हो गई। हाँ जी, हॉस्पिटल जाने पे उसकी डेथ हो चुकी। उन्होंने रात भी रखा था उसको, भाई को पता नहीं बर्फ़ खाने के कहाँ से रखा, हमें नहीं ये पता है। उन्होंने सानू 2 बजे मकसद दिया। उन्होंने आपको रात को 2 बजे उनकी जो है वो डेड बॉडी मिली है? 2 बजे नहीं, सुबह के 2 बजे मिली है। रात दोपहर तक सर्द खाने में? हाँ जी, सर्द खाने रखा मेरे भाई को। पता नहीं चला कि किसने उनको जो है वो कत्ल किया? नहीं पता नहीं चला। जब हमने कैमरों में देखा तो कैमरों में उसने इतना सा नकाब किया हुआ था, उधर यहाँ पे किया हुआ था, नहीं नज़र आए। और जो नंबर प्लेट देखने लगे, नंबर प्लेट में चिट्टा कपड़ा बांधा हुआ था, वो नहीं हमें दिखी। जब लोगों ने भी देखा फायरिंग चला रहा जा रहा था, जब जिधर जा रहा था फायरिंग चला रहा था, वो फायरिंग करता वो जो मुलजिम है फरार हो गया। हाँ जी, वो फरार हो गया था। हमारे भाई को वो जहाँ पे लुटाया गया पहले उसने लातों पे मारी है, फायरिंग की है उसने। टोटल कितने फायर मारे? 13 फायरिंग की है उसने मेरे भाई से। 13 फायर उसको मारे? हाँ जी, 13 फायरिंग की है उसने मेरे भाई से। ऐसे ही वो उसको करना चाहिए। मेरे भाई को जिस तरह मारा गया ना, वो उसको भी ऐसे ही मारा जाए।
اس کو سزا ملے. جیسے میرے بھائی کو دے کے گیا ایسے ہی اسی کو میرے اسی تو یتیم تھیاں نال میری بھتیجیاں یتیم ہو گئے, بھتیجے یتیم ہو گئے. ساڈے سر دا سایہ سی وہ. ناظرین یہ صورتحال ہے, اس پوری فیملی کا گھر اجڑ گیا ہے. ظاہر ہے جو ایک سر کا سایہ ہوتا ہے وہ ان سے چھین لیا گیا ہے. ان کی بیوی سے بھی بات کرنے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم. پہلے تو اللہ پاک آپ کو بہن صبر دے. آپ کو انہوں نے لاسٹ کیا بات کہی تھی؟ جی اس نے کوئی بات بھی نہیں کہی. اسے میں پوچھا تھا کہ کیا مجھ سے کوئی سیانچ آیا, وہ کہہ رہا ہے مجھے سیانچ نہیں آیا, مجھے ہو سکے تو تم معاف کر دینا. بس اتنی سی بات ہوئی اور کوئی نہیں ہوئی. بس اس کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی. ہاں جی. اچھا ناظرین یہ ان کی زوجہ تھی, ان کی بیٹی اور ان کا بیٹا بھی موجود ہے, ان سے بھی بات کریں گے. بات کرنے کی حالت تو نہیں ہے لیکن ظاہر ہے پیغام آپ تک پہنچانا ہے. اعلیٰ حکام کی آنکھیں تھوڑی سی کھولنی ہے جو اپنے الیکشنز میں اور اپنی پروموشنز میں لگے ہوئے ہیں. لیکن جو عوام ہے, جو گراؤنڈ ریئلٹی ہے وہ یہ ہے کہ عوام جو ہے وہ ذلیل ہو رہی ہے, قتل و غارت ہو رہی ہے, عوام کو لوٹا جا رہا ہے, عوام کو مارا جا رہا ہے, عوام کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. یہ پوچھنے والا, اور میں 100% شیور ہوں کہ یہاں کا کوئی علاقے کا MNA MP جو الیکٹڈ تھے یا الیکٹڈ ہونے کے بعد یہاں پہ کوئی نہیں آیا ہوگا. بہرحال بچیوں سے بات کرنے کی کوشش کروں گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا آپ کو لاسٹ انہوں نے جانے سے پہلے کوئی بات کہی ہو یا کوئی بات ان سے لاسٹ ابو سے کیا بات ہوئی تھی؟ ہم ایک ہفتہ پہلے دونوں بہنیں آئی تھی, میرے گھر بیٹی ہوئی تھی, تو میں پاپا سے ملنے کے لیے آئی تھی. تو پاپا نے مجھے کہا کہ تم نہ یہاں پہ رک جاؤ, کہ 3-4 دن میرے پاس رہو. میں 3-4 دن نہیں رہی, میں مہینہ اپنے پاپا کے پاس رہی تھی. ایک ہفتہ پہلے ہی میں اپنے گھر گئی ہوں. بعد میں پیغام چلا گیا کہ تم میرے پاپا اس دنیا میں نہیں رہے. آخری بس 1 مہینہ آپ ان کے ساتھ رہی ہو. ہاں جی. آپ کو کوئی آخری انہوں نے کوئی بات آپ سے کی ہو پاپا نے؟ میں بھی ابھی کے ساتھ آخری مہینہ رہی تھی, پھر میں اپنے گھر چلی گئی. گھر گئی ہوں 2 دن ہوئے ابھی گھر جائے. بعد میں پیغام آ گیا کہ پاپا کو گولی لگ گئی. تھوڑی دیر بعد پھر پیغام آ گیا کہ پاپا فوت ہو سکے. بیٹا لاسٹ میں اعلیٰ حکام سے کیا کہو گی؟ آئی جی پنجاب صاحب ہیں جو کہ اعلیٰ حکام ہیں, چیف جسٹس صاحب ہیں, ایون جو ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, وہ سارے آپ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں اور ان کے لیے ملزمان ڈھونڈوانا کوئی بڑی بات نہیں ہے. وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں تو آپ ان سے کیا کہو گی؟ ان سے ہاتھ جوڑ کے یہی ونتی ہے ہمیں انصاف دے دیں. اب میرے بھائیوں کے دشمن ہیں, انہیں نہ قتل کر دے جیسے میرے پاپا کو کیا, میرے چاچو کو نہ قتل کر دے جیسے پاپا کو کیا. بیٹا تھوڑا سا آگے ہو. آپ ان کے بیٹے ہو؟ جی. اچھا لاسٹ آپ ان کے ساتھ تھے جب وہاں پہ یہ سارا واقعہ ہوا ہے؟ جی تب میں پان لینے گیا تھا, جب میں ادھر آیا تھا تب وہ گولیاں چلا رہا تھا ابو کے اوپر. آپ نے وہ دیکھا تھا اس بندے کو جو گولیاں چلا رہا تھا؟ جی میں نے دیکھا تھا, اس نے نقاب کیا ہوا تھا, سیانے میں نہیں آیا تھا. نقاب کیا ہوا تھا, آپ اسے صحیح سے نہیں دیکھ سکے, ظاہر ہے اس کی 19 سال کا لڑکا تھا. تو لاسٹ جب وہ چلا گیا تھا وہاں سے اپنے پاپا کے پاس گئے تھے تو وہ حالت میں ہوش میں تھے؟ وہ جی وہ ہوش میں تھے. انہوں نے کیا کہا آپ کو؟ انہوں نے کیا کہنا, سارے لوگ جمع ہو گئے تھے, سارے ان کو اٹھانے پہ لگے ہوئے تھے ہاسپٹل جانے. بس پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی. جی ان کی ڈیتھ. لاسٹ میں جو کسی سے کچھ کہو گے اعلیٰ حکام جو دیکھ رہے ہیں, جو آپ کو انصاف دلا سکتے ہیں, ان سے کیا کہو گے؟ ہماری ان سے یہی محنت ہے کہ ہماری مدد کریں, ہمیں انصاف دیں. ناظرین یہ ساری صورتحال ہے, پوری فیملی سے ہی ہم نے بات کر لی ہے, وہ اس حالت میں نہیں ہے. اور لاسٹ میں میری بھی یہ ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے, میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں اپنے بڑوں سے, اپنے اعلیٰ حکام سے, جو اس ٹائم ان پاور لوگ ہیں, جو ہماری گورنمنٹ ہے, جو آگے گورنمنٹ آنی ہے, وہ بھی کہ الیکشنوں سے تھوڑی دیر کے لیے نظر ہٹا کے انسانیت کو بھی دیکھ لیں. اربوں خربوں روپے الیکشن پہ لگا رہے ہیں کہ ہمیں اقتدار مل جائے, لیکن ان لوگوں کو, یہ جو لوگ آپ کو جا کے ووٹ دیتے ہیں اپنے مستقبل کے لیے اور اپنی خیر خواہی کے لیے کہ بھئی یہ بندہ آ کے ہمارا بھلا کرے گا, ان پہ بھی تھوڑی سی نظر ڈالیں, تھوڑا زمین پہ بھی دیکھ لیں, ان کو بھی دیکھ لیں کہ یار ان کے ساتھ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا. ان لوگوں کو انصاف کون دے گا؟ آپ لوگوں سے بار بار رو رو کے یہ ریکویسٹیں کر رہے ہیں, تو خدارا مہربانی فرما کے ان لوگوں کی طرف نظر ثانی کریں. کل کو اللہ کو بھی منہ دکھانا ہے, اللہ کو بھی جواب دینا ہے. کالا منہ لے کے اللہ کے پاس جائیں گے تو وہاں پہ لتر پڑیں گے سب کو. یہ سب لوگ جو ہے وہ کل کو ہمارے گریبان پکڑیں گے. ہمارا فرض تھا ان کی آواز آپ تک پہنچانا, اب آگے آپ کا فرض ہے, آپ کا اور اللہ کا معاملہ ہے. اگر آپ انصاف نہیں دلوائیں گے, آپ ان کی بات نہیں سنیں گے, تو پھر اللہ کا عذاب بالکل بے نیاز ہے. تو مہربانی فرما کے اس فیملی کو, پوری فیملی کو انصاف دلوائیے گا. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.